मैं नहीं जानता था कि मेरा नाम क्या है। शायद मेरा कोई नाम नहीं था, मगर मेरी माँ मुझे हर वक्त गाली देकर बुलाती और शायद यही मेरा नाम था। मेरी किस्मत भी मेरे नाम की तरह थी। हर अच्छी चीज़, हर अच्छा कपड़ा, हर अच्छा खाना मुझ पर हराम था। मेरी माँ जो कहने को मेरी माँ थी, मगर एक जालिम हुक्मरान की तरह जालिम और जाबिर थी। उसके मुंह से हर वक्त गालियों की बरसात जारी रहती थी। लालची और खुद गर्ज इतनी कि अपना मकसद हासिल करने के लिए किसी की जान तक लेने से गुरेज ना करती। तोबा तोबा, मैं कैसा लड़का हूँ, कैसा कुफर बक रहा हूँ अपनी माँ के खिलाफ। मगर मैं क्या करूँ, मेरी माँ ने ही मेरी शख्सियत को ऐसा बना दिया कि आज मैं जब भी बोलता हूँ कड़वा ही बोलता हूँ। मेरी माँ, जिसे सब डोली कहते थे, उसने एक 3 पहियों वाली लकड़ी की रेड़ी बनवाई हुई थी। इस तरह की रेड़ी अमूमन गदागर भीख मांगने के लिए इस्तेमाल करते हैं। उस वक्त मेरी उम्र अंदाजन 8 या 9 साल होगी। मेरी माँ मुझे मुंह अंधेरे जगाती, 2 थप्पड़ इस कदर जोर से मारती कि खाली पेट मुझे चक्कर आने लगते थे। मेरी माँ मुझसे भीख मंगवाने का काम करती थी, खुद भी फटे पुराने कपड़े पहनती और मुझे भी वैसे ही पहनाती। हम सारा दिन लोगों की गालियां सुनते रहते। कुछ लोग हमें धुतकार देते तो कुछ चंद रुपए हमारे कशकोल में डाल देते। दिन इसी तरह मामूल के मुताबिक गुजरते जा रहे थे। माँ के जुल्म में कोई कमी नहीं आई थी। वो दिन रात मेरी ठुकाई में लगी रहती, कहीं मैं उससे बगावत ना कर दूं। हालांकि मैं ऐसा कैसे कर सकता था, क्योंकि मेरी माँ जैसी भी थी वो मेरा वाहिद सहारा थी। एक दिन मामूल के मुताबिक माँ ने मुझे चाय और रात वाली बासी रोटी का नाश्ता दिया। खुद देसी घी वाला पराठा चाय के साथ खाकर जोर से तमाचा मेरे मुंह पर मारा कि सूखी रोटी मेरे हलक में अटक कर रह गई। कहने लगी, जल्दी करो, आज हमें जल्दी पहुंचना है। माँ ने मुझे माँ की गाली दे दी तो मैं हैरान होकर सोचने लगा कि क्या ये मेरी माँ है। माँ तो अपने बच्चों से प्यार करती हैं, फिर मेरी माँ मुझसे इतनी नफरत क्यों करती है। मैं सोच ही रहा था कि माँ ने मेरी पीठ पर जोर से थप्पड़ दे मारा। मैं नाश्ता अधूरा छोड़कर झोपड़ी से बाहर निकल आया, रेड़ी का डंडा पकड़ा, आगे बढ़ने लगा। अभी माँ ने मुंह से कपड़ा हटाया हुआ था, मगर आबादी शुरू होते ही उसने कपड़ा गिरा दिया और मामूल के मुताबिक आवाजें लगाने लगी। माँ की आवाज सुनकर शिद्दत कर्ब से मेरी आंखों में भी आंसू आ जाते। वो अब भी वही आवाजें निकालती। आज हमारी मंजिल कोई और थी। लोग ऑफिस के लिए आ जा रहे थे, बच्चों ने स्कूल की राह ली हुई थी। आहिस्ता आहिस्ता हमारा बर्तन पैसों से भरता जा रहा था, मगर मैं नोट कर रहा था कि आज माँ का ध्यान भीख मांगने की तरफ नहीं था, बल्कि वो बार बार इधर उधर देख रही थी, जैसे उसे किसी की तलाश हो। मगर ऐसा लगता था उसे मतलूबा चीज नजर नहीं आ रही। फिर माँ ने मुझे एक गली में दाखिल होने का कहा और मैं गली में दाखिल हो गया। मैं तो आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ता जा रहा था, मगर माँ का इस्तराब मेरी समझ में नहीं आ रहा था। अचानक माँ ने मुझे एक घर के सामने रुकने के लिए कहा। खुद बुरके के अंदर से ही आहिस्ता आहिस्ता आवाज में किसी से कहने लगी, जो कि मुझे नजर नहीं आ रहा था, आ जाओ, मैं तुम्हारे घर के सामने हूँ। लगता था कि माँ के पास मोबाइल था, मगर मैंने आज तक नहीं देखा था कि माँ के पास कौन सा मोबाइल है। अब अचानक माँ के पास मोबाइल कैसे आ गया, ये भी हैरत की बात थी। फिर अचानक से सामने वाला दरवाजा खुला, जिसमें से 40 साल तक की उम्र का एक काला सा छोटा सा आदमी बाहर निकला। उसके हाथ में काले रंग का एक शापर था, जो उसने माँ की गोद में गिरा दिया और इधर उधर देखते हुए बोला, डोली, हिसाब शाम को मिल जाएगा, तुम बेफिक्र रहना। उनकी गुफ्तगू मेरी समझ से बाहर थी। उस शापर में क्या था ये भी मुझे पता नहीं चला था। माँ ने मुझे तेज आवाज में कहा, जल्दी से अपनी रेड़ी को वापस मोड़ो। अब हम गली से निकलकर रोड पर आ चुके थे। माँ ने वो शापर अपने बुरके के अंदर छुपा लिया था। बच्चे और बड़े सब अपनी अपनी मंजिलों को जा चुके थे और रोड पर रश खत्म हो चुका था। मेरी माँ ने मुझे मार्केट की तरफ चलने को कहा। हैरत अंगेज तौर पर उनके लहजे में नरमी थी। यही वक्त था कि शायद मैं शापर के बारे में पूछ सकता था। अब मैं इस बारे में तरकीबें सोचने लगा। माँ जी, वो शापर जो आदमी ने गली में दिया था,
اس میں کیا ہے؟ چپ کر منحوس، تجھے اتنی جرت کیسے ہوئی کہ مجھ سے پوچھے؟ ڈولی صرف سوال کرتی ہے، کسی میں اتنی جرت نہیں کہ ڈولی سے سوال کرے۔ ماں نے چلتے چلتے میری ٹانگ پر اس زور سے الٹا ہاتھ مارا کہ میں منہ کے بل سڑک پر جا گرا۔ اس سے پہلے کہ سامنے سے آتی ہوئی کار مجھے کچل کر گزر جاتی، میں تیزی سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ سارا دن ہم مختلف بازاروں میں بھیک مانگنے کے بعد ایک بوائز کالج کے سامنے جا کر کھڑے ہو گئے۔ کچھ لوگ تو ہمیں نظر انداز کرتے ہوئے گزر گئے تو کچھ نے ہمیں بھیک دی۔ میرے اندازے کے مطابق ماں کی دہاڑی لگ گئی تھی، مگر ماں کو کسی طور پر بھی چین نہیں تھا۔ تبھی ماں ایک اور چوک کی طرف مجھے جانے کا کہنے لگی۔ اس چوک پر آئے ہوئے ہمیں کچھ ہی دیر ہوئی تھی کہ ایک بس وہاں آ کر رکی۔ اس میں سے ایک آدمی باہر نکلا۔ وہ بہت محتاط انداز میں ادھر ادھر دیکھ کر چل رہا تھا۔ اس کے کانوں سے موبائل لگا ہوا تھا۔ اسی وقت مجھے ماں کی آواز سنائی دی تھی۔ وہ کہہ رہی تھی، آ جاؤ آ جاؤ، اس وقت کوئی خطرہ نہیں ہے۔ ہمارے قریب آ کر اس نے جیب سے 10 روپے کا نوٹ نکالا اور نیچے چھپ کر برتن میں رکھنے لگا تھا کہ ماں نے وہ شاپر نکال کر اسے پکڑا دیا۔ وہ لے کر جلدی سے چلنے لگا۔ عین اسی وقت 2 پولیس اہلکاروں کی نظر اس پر پڑ گئی۔ وہ دونوں آدمی اس کی طرف بھاگے، مگر اچانک ہی ماں نے چیخنا چلانا شروع کر دیا۔ وہ میری ساری دہاڑی لے کر بھاگ گیا۔ اس آدمی نے ہمیں لوٹ لیا۔ مجھے پانی پلاؤ، میں مر جاؤں گی، ماں زور زور سے چلا رہی تھی۔ ماں کے چلانے پر وہ پولیس اہلکار اس آدمی کا پیچھا کرنے کی بجائے ماں کی طرف بھاگے آئے کہ پہلے انہیں پانی پلا دیں، یہ نہ ہو کہ اس عورت کو کچھ ہو جائے۔ میں ماں کا سارا ڈرامہ دیکھ رہا تھا، مگر میں چپ رہا۔ ایک پولیس والا کہنے لگا، مائی اب کچھ نہیں ہو سکتا، کتنے پیسے تھے تمہارے؟ پتر جی، وہ میری ساری پونجی لے کر بھاگ گیا۔ یہ سن کر پولیس والوں نے ماں کو 100 کا نوٹ دیا اور چل دیے۔ میں تو ماں کے اتنے بڑے فراڈ پر حیران تھا، دل ہی دل میں اس کی اداکاری کی داد دیے بنا نہیں رہ سکا۔ مگر یہ معاملہ میری سمجھ سے باہر تھا۔ وہ موٹا آدمی اس شاپر کو دوسرے آدمی کو خود بھی تو دے سکتا تھا، مگر انہوں نے یہ طریقہ کیوں نہیں اپنایا؟ ایک بھکارن کے ذریعے انہوں نے شاپر کا تبادلہ کیا، جو کہ 1 یا 1.5 کلو وزنی تھا۔ اس دن میری حالت بہت خراب ہو گئی۔ سارا دن چل چل کر میری ٹانگیں شل ہو گئی تھیں اور سر الگ درد کر رہا تھا۔ میں نے صحیح طریقے سے کچھ کھایا بھی نہیں تھا۔ گھر آ کر تھکن سے بے حال ہو گیا تھا۔ ماں تو میری طرف دیکھتی تک نہیں تھی، خود کھانا کھانے کے لیے بیٹھ گئی۔ اتنے میں 2 آدمی جھونپڑی کا پردہ اٹھاتے ہوئے اندر آ گئے، ماں کے ساتھ ہی نیچے بیٹھ گئے۔ ایک نے 1000 کے کچھ نوٹ نکال کر ماں کو دیے، جسے اس نے جھپٹنے کے انداز میں پکڑ لیا۔ ان میں سے ایک ہنسنے لگا، ڈولی جی، اگر تم ہمارے ساتھ اسی طرح مخلص رہی تو ہم تیری پیسوں کی بھوک کو مٹا دیں گے۔ آپ فکر نہ کریں جی، مجھے صرف پیسوں سے مطلب ہے، میں آپ کے کاروبار میں کبھی ہیرا پھیری نہیں کروں گی۔ اچھا، یہ چھوکرا کون ہے؟ یہ میرا بچہ ہے، تو اس کو کھانا نہیں دیا تم نے؟ ارے اس نے ابھی کھایا ہے۔ میں ماں کے ظالمانہ جھوٹ پر حیران رہ گیا۔ ٹھیک ہے، اب ہم چلتے ہیں، کل اسی ٹائم پر آ جانا، مگر دھیان سے، کسی کو شک نہ ہو پائے۔ یہ کہہ کر وہ لوگ چلے گئے۔ نیند نے مجھے کسی مہربان ماں کی طرح اپنی آغوش میں لے لیا۔ آدھی رات کا وقت ہو گیا جب سخت بھوک کی وجہ سے میری آنکھ کھل گئی۔ اس وقت شدید بھوک تھی، میرا جی چاہا کہ دھاڑے مار مار کر روؤں۔ اچانک میری نظر برتنوں پر پڑ گئی، وہاں ماں کا بچا ہوا کھانا رکھا تھا۔ تبھی میں کھانے پر یوں ٹوٹ پڑا جیسے صدیوں سے بھوکا ہوں۔ صبح سے شام تک تو ماں کے تھپڑ کھاتا رہتا تھا، مگر اب مجھے ایک اور بات بھی پریشان کر رہی تھی۔ وہ جو ایک آدمی کالا شاپر ماں کو پکڑاتا ہے اور ماں وہ شاپر دوسرے آدمی کو دے آتی تھی، یہ معاملہ کیا ہے؟ مگر ایک دن یہ معاملہ بھی حل ہو گیا۔ وہ یوں کہ ایک دن ماں اور میں اسی گھر کے سامنے کھڑے تھے کہ ایک لڑکا آیا اور کہنے لگا، ماں جی، تم روز یہاں کیا کرنے آتی ہو؟ یہ لوگ بہت بڑے مجرم ہیں، یہ ڈکیت ہیں اور پولیس ان کے پیچھے لگی ہوئی ہے۔ سارا محلہ ان سے ڈرتا ہے۔ یہ جو کام کرتے ہیں وہ تم جان لو تو تمہارے ہوش اڑ جائیں گے۔ یہاں نہ آیا کرو۔ اب مجھے ساری بات سمجھ میں آ گئی تھی۔
मगर दिल में तजस्सुस अभी भी बाकी था कि आखिर माँ किस चीज़ का कारोबार करती है। खैर, इसी मामूल में 3 साल गुजर गए। अब मैंने भी माँ को हठ धर्मी दिखाना शुरू कर दी थी। वो मुझे मारने लगती तो मैं उसका हाथ पकड़ लेता, जिस पर उसे और ज़्यादा तैश आ जाता। वो मुझे शिद्दत से मारने लगती। एक दिन सुबह सुबह का टाइम था, मुझे माँ मार रही थी कि वही आदमी आ गया जो सुबह के वक्त माँ को शापर देता था। उसे देखकर भी माँ के हाथ नहीं रुके। वो बहुत हैरान निगाहों से माँ को देखने लगा। तुम अपने बेटे पर इतना जुल्म क्यों कर रही हो? ये मनहूस मेरे आगे बकवास करता है, जो भी काम कहूँ हेरा फेरी करता है। उस आदमी ने कहा, तो डोली जी, इसे प्यार से समझाओ ना, इस तरह तो ये मर जाएगा। मगर माँ पर कोई असर नहीं हुआ। बहरहाल वो आदमी कल आने का कहकर चला गया। मैं तो उस आदमी का इंतज़ार करता रह गया, क्योंकि उसने मेरे बारे में बड़ी अहम बात कही थी। बहरहाल वो 2-3 दिन के बाद भी नहीं आया। एक दिन मैं अपनी आंखें मूंदे लेटा था कि अचानक झोंपड़ी का पर्दा सिरका और एक आदमी अंदर दाखिल हुआ। अंदर मुकम्मल अंधेरा था। मैंने उसे आवाज़ से पहचाना। उसने आते ही मेरे बारे में पूछा। माँ ने कहा सो गया है। अच्छा, कितनी देर हुई है? यही कोई आधा घंटा। अच्छा, फिर यहीं बात करते हैं। हाँ हाँ, तुम कहो, तुम्हें इससे क्या डर? अगर सुन भी ले तो क्या कर लेगा? नहीं डोली जी, समझा करो, बात ही कुछ ऐसी है। तुम इसे सीधा करना चाहती हो ना, तो तुम्हें समझ जाना चाहिए कि ये अब सीधा नहीं होगा। जैसे जैसे ये बड़ा होगा तुम्हारे हाथ से निकलता जाएगा। लेकिन पहले ये बताओ कि ये तुम्हारी सगी औलाद है? उस शख्स ने पूछा। अरे नहीं, सगी औलाद होती तो यूं मारती, गंदगी के ढेर से उठाया था, किसी के गुनाह की निशानी है। देखो, अब ये सीधा तो होगा नहीं। कल को ये तुम्हें मारेगा और शायद भाग भी जाए। अगर तुम उसे काबू करना चाहती हो तो इसके दोनों बाजू और एक टांग कटवा दो। उस शख्स ने कहा था। उफ खुदाया, मेरे मुंह से हल्की सी सिसकी निकली। मैं पसीने में नहा चुका था। अगर जरा सी भी रोशनी होती तो उन्होंने मुझे देख लेना था, और कुछ शक नहीं था कि मुझे उसी वक्त मार दिया जाता। अब मैं उसे माँ कैसे कहता? वो तो मेरी माँ नहीं थी। अचानक डोली की आवाज़ आई। तू क्या मेरी रोज़ी बंद करेगा? यही तो मेरी रोज़ी रोटी का वसीला है, माँ ने कहा था। फिर मारती क्यों हो इसे? खाने को अच्छा क्यों नहीं देती? अगर तुम इसके बाजू और टांग कटवा दो तो तुम्हारा रिस्क और भी बढ़ जाएगा, कारोबार वसी हो जाएगा। जब तुम इसे रेहड़ी में लाद कर बाहर जाओगी ना, तो लोग इसे माजूर समझकर तुम्हें बहुत कुछ देंगे। और हाँ, खींचने की फिक्र मत करो, मैं तुम्हें एक लड़का दूंगा, वो रेहड़ी खींचेगा, तुम उसके साथ साथ चलना। यकदम डोली की आंखें चमकने लगी। ठीक है, मैं तैयार हूँ, अब मुझे बताओ करना क्या है? डोली ने कहा था। फिर वो शख्स परसों आने का कहकर चला गया। मेरे पास सिर्फ आज का दिन था। सारा दिन सोच सोच कर मेरा दिमाग शल हो गया, मगर आज माँ ने मुझे बाहर जाने ही नहीं दिया। कोई मौका नहीं मिल रहा था कि बाहर जा सकूं। मुझे अपनी जान खतरे में नजर आने लगी। दोपहर से शाम और शाम से रात हो गई। रात का खाना खाकर डोली ने मुझे कहा कि सो जाओ। खुद भी मेरे साथ लेट गई, मगर वो सो नहीं रही थी। मैं भी उसके सामने ऐसे लेट गया जैसे गहरी नींद में हूँ। कोई रात के 12 बजे का वक्त होगा जब मैं बहुत आहिस्ता से बगैर आवाज़ निकाले निहायत आराम से उठा। डोली बेहोश हो रही थी। मेरा हाथ उस डंडे को तलाश करने लगा जो डोली ने अपनी हिफाजत के लिए रखा हुआ था। अब वही डंडा मुझे अपनी हिफाजत के लिए चाहिए था। फिर डंडा मुझे मिल गया। अब मेरे हाथ उस डब्बे को तलाश करने लगे जहाँ डोली पैसे रखती थी। वो टीन के 2 डब्बे थे, एक में सिक्के और दूसरे में कागज़ के नोट। मगर मेरी बदकिस्मती, मेरा हाथ सिक्कों वाले डब्बे से टकराया तो आवाज़ पैदा हो गई। उसकी वजह से डोली उठकर बैठ गई। मैं आराम से अपनी जगह लेट गया था। डंडा मैंने अपने पास रख लिया। डोली ने लालटेन जला दिया। फिर उसने हर तरफ नज़र दौड़ाई। थोड़ी देर के बाद वो लालटेन बंद करके सो गई। आधा घंटा मैं उसी पोजीशन में लेटा रहा। मेरे पास बहुत कम वक्त था। मैंने टीन के डब्बे को आहिस्ता से लेटे लेटे बाहर धकेलना शुरू कर दिया। फिर मैंने पेट के बल ज़मीन पर रेंगना शुरू कर दिया। डंडा मेरे हाथ में ही था। अभी मेरा एक पाँव अंदर और दूसरा बाहर ही था कि डोली ने मेरा अंदर वाला पाँव जोर से पकड़कर अंदर खींचा
और खड़ी होने ही लगी थी کہ میرا ڈنڈے والا ہاتھ فضا میں لہرایا اور اس کے سر پر لگا کہ ڈولی چکراتی ہوئی نیچے جا گری۔ مجھے توقع تھی کہ میں پکڑا جاؤں گا، مگر ڈولی کو یہ توقع نہیں تھی کہ ڈنڈا اس کے سر پر لگے گا۔ میں نے پھر سے اندھا دھند بھاگنا شروع کر دیا۔ فقیر نگری سے باہر آ کر میں رکا نہیں تھا بلکہ بھاگتا رہا۔ میری سانسیں پھول گئی تھیں۔ ایسا پہلی بار ہوا تھا کہ میں رات کے گھپ اندھیرے میں اکیلا تھا۔ میرا دل خوف سے لرز رہا تھا، مگر ڈولی کا خوف اس پر بھی بھاری تھا۔ میں اسے مارنا نہیں چاہتا تھا، کچھ بھی تھا، میں نے اس کا نمک کھایا تھا۔ میں نمک حرامی نہیں کر سکتا تھا، مگر میں اپنی جان بچانا چاہتا تھا۔ میں نے بھاگتے بھاگتے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا تھا۔ اب دور دور سے کتوں کے بھونکنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ یہ میری زندگی کی پہلی رات تھی جو میں اپنی مرضی سے جی رہا تھا۔ اب دور دور سے آذان کی آوازیں سنائی دینے لگیں۔ کچھ دیر کے بعد دن کے آثار دکھائی دینے لگے۔ اب میں روڈ پر آ چکا تھا۔ دور سے کسی گاڑی کی ہیڈ لائٹس دکھائی دیں۔ اس سے پہلے کہ میں ادھر ادھر بھاگتا، ایک ٹرک میرے قریب آ کر رک گیا۔ ایک خوف خوار نگاہوں والے آدمی نے میرا بازو پکڑ کر مجھے اندر بٹھا دیا۔ وہ کل 3 آدمی تھے۔ ان کی لال آنکھوں سے مجھے خوف آنے لگا۔ ٹرک پوری رفتار سے چل رہا تھا کہ اچانک ایک آدمی نے وہ ڈبہ کھول کر دیکھا، جو میری طرف دیکھ کر کہنے لگا، یہ تم کس کی چوری کر کے نکلے ہو؟ پھر اس نے میرے منہ پر ایک زوردار تھپڑ جڑ دیا۔ میں نے اسے شروع سے لے کر آخر تک کی کہانی سنا دی۔ میری کہانی سننے کے بعد وہ بولا، میری بہت بڑی فیکٹری ہے، اب تم میرے ساتھ رہنا اور وہیں کام کرنا۔ وہ لوگ مجھے لے کر چلے گئے۔ یہ کوئی پہاڑی علاقہ تھا۔ جب انہوں نے مجھے ٹرک سے اتارا تو وہ 2 آدمی تھے جو ٹرک کی پچھلی طرف گئے تھے، اور وہاں سے انہوں نے 5 لڑکوں کو نیچے اتارا۔ مجھے بھی ساتھ ملا لیا۔ وہ سبھی میرے ہم عمر لڑکے تھے۔ ان سب کی بھی ایک الگ الگ کہانی تھی۔ یہ لوگ میرے ساتھ ہی کام کرتے تھے۔ یہاں آ کر مجھے اندازہ ہوا تھا کہ میں ایک مصیبت سے نکل کر دوسری مصیبت میں پھنس گیا ہوں۔ یہاں تو محنت مزدوری اس سے بھی زیادہ سخت تھی، مگر شاید اب بھاگنے کا مجھے تجربہ ہو چکا تھا۔ ایک دن اپنی جان بچا کر میں ان ٹرک والوں کے نرغے سے بھی نکل گیا تھا۔ میں نے یہاں سے بھاگ کر ایک اور فیکٹری میں کام کرنا شروع کر دیا۔ حالات کے تھپڑوں نے مجھے تعلیم کی اتنی قدر دلائی تھی کہ میں نے فیکٹری ٹائم کے بعد اپنی پڑھائی بھی جاری رکھی۔ میں نئے سرے سے اسکول گیا تھا، جہاں اساتذہ نے میری اس قدر حوصلہ افزائی کی کہ میں بتا نہیں سکتا۔ انہوں نے میری شخصیت کو پھر سے نکھارا، یہاں تک کہ میں اسکول میں پڑھتے پڑھتے بی کام تک پہنچ گیا۔ بی کام تک پہنچتے پہنچتے میرے اندر کافی شعور آ چکا تھا۔ پھر ایک بار کالج کے ہونہار طالبات کو پریکٹس کے سلسلے میں بینک بھیجا گیا۔ میری کارکردگی سے متاثر ہو کر بینک والوں نے مجھے ایک اچھے عہدے پر بٹھا دیا تھا۔ اب میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا تھا کہ اس نے مجھے اس ذلت والی زندگی سے بچا لیا۔ میں نے تو اپنے سگے ماں باپ کو بھی نہیں دیکھا تھا، جنہوں نے مجھے پیدا کرنے کے بعد کچرے کے ڈھیر پر پھینک دیا تھا۔ آخر میرا کیا قصور تھا؟ میں یہ سوچ سوچ کر بہت روتا تھا کہ میں کس کے گناہ کی نشانی ہوں، یا کسی نے مجھے غربت سے تنگ آ کر پھینکا تھا۔ آج مجھے اس عورت کی بہت یاد آتی تھی جس نے مجھے 14 سال تک پالا تھا۔ پورے 3 سال بعد اسی شہر جا رہا تھا جہاں میں نے جنم لیا تھا اور جہاں میری ماں مجھے روز گالیاں دیتی تھی۔ ابھی میں ڈولی کے ٹھکانے پر گیا نہیں تھا کہ مجھے دور سے ایک ریڑھی نظر آئی۔ جیسے جیسے وہ ریڑھی قریب آتی جا رہی تھی، میرے دل کی دھڑکنیں بڑھتی جا رہی تھیں۔ میں ایک سائڈ پر ہو گیا۔ میں نے اسے بالکل قریب سے گزرتے دیکھا تو دھک سے رہ گیا۔ جی ہاں، وہ کوئی اور نہیں، ڈولی تھی۔ اس کے دونوں بازو کونیوں تک کٹے ہوئے تھے۔ اس ریڑھی کو ایک 10 سالہ بچہ دھکیل رہا تھا۔ زمانے بھر کا دکھ درد ڈولی کی آنکھوں میں تھا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو کی برسات تھی۔ شاید اسے میری بد دعا لگ گئی تھی۔ قدرت کا یہ انتقام تھا کہ جو اس نے کبھی میرے ساتھ کرنا چاہا تھا، آج خود اس کے ساتھ ہو گیا تھا۔ کہتے ہیں وقت اپنے آپ کو دہراتا ہے۔ کل جب میں ریڑھی چلاتا تھا تو وہ مجھے بات بات پر مارتی تھی، مگر آج نہ تو اس کے ہاتھ تھے نہ ہی اس کی زبان تھی جو مجھ پر ظلم کرتی تھی۔ میں نے تو یہ بھی سنا تھا مظلوم اور اللہ کے درمیان کوئی پردہ نہیں ہوتا۔ آج میرا سارے زمانے سے یہی سوال ہے کہ ہم جیسے بچوں کا کیا قصور ہے جنہیں پیدا کر کے کچڑے کے ڈھیر پر پھینک دیا جاتا ہے۔
اگر ہمارا کوئی قصور نہیں تو دنیا ہمیں اتنی سخت سزائیں کیوں دیتی ہے کہ ہمیں خود اپنے وجود سے ہی نفرت ہونے لگتی ہے؟